अस्सलाम वालेकुम। पहले आप एक वीडियो देख लीजिए। यानी जो करामत को बयान करने वाला शख्स जो हो वो मुस्तनद हो, क्योंकि करामत के नाम पे झूठ भी बहुत बोला गया है। जिसकी मंजन नहीं दिख रहा होता वो करामतों के वाक़यात सुनाना छोड़ देते। हमारे बुजुर्ग एक दफ़ा बैठे हुए थे तो धमाका हुआ, वो नहीं फटे। क्यों नहीं फटे भाई, तेरे बुजुर्ग में क्या है यार, वो सिलेंडर लगे हुए, वो फेंकू भी बहुत है इस फील्ड में। तो इन चीज़ों से मुतासिर होने की ज़रूरत नहीं है, मुतासिर अमल से होना है। नेक अमल होगा फिर करामत का वाक़या हो तो मान लो, नेक अमल नहीं है तो वाक़यात है फिर शोबतबाज़ी है भाई, वो ड्रामेबाज़ी है। तो पहले नमाज रोज़ा हज ज़कात है, बाकी चीज़ें उसके बाद में है। और इसमें झूठ भी बहुत बोला जाता है। इसलिए ये नहीं कि जो भी करामतों की किताब उठा के देख लिया आपने, पढ़ना शुरू कर दी, वो मान लिया, उसको ऐसा नहीं। फिर भी मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि इस वक्त तबलीगी जमात का काम बैनुल अक़वामी सतह पे दुनिया में फैल गया है। तो जब दुनिया में काम फैल जाता है तो करामतों के वाक़यात या इस चीज़ें अपने मुरीदों में तो चल जाती हैं जिनको आप पर एतमाद है। लेकिन जब काम बड़े पैमाने पर फैलाया जाता है ना, तो कुरान और सुन्नत ही पे इक्तिफा करना चाहिए। फिर ऐसे वाक़यात को निसाब का हिस्सा नहीं बनाना चाहिए। भारा समझते हो कि नहीं समझते? सही। तो जैसे रियाज़ुस सालिहीन है, अरबों में जो तबलीगी जमात का काम होता है उसमें रियाज़ुस सालिहीन है। तो हम भी छोटे लोग हैं, बड़ी बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन हमने बड़े उलमा से भी सुना है कि ऐसी किताब आनी चाहिए तबलीग के निसाब में जिसमें सही हदीस हो और जिसमें मुस्तनद रिवायात हो। जैसे वो फ़ज़ाइल अमाल में एक रिवायत है 70,000 दफ़ा कलमा पढ़ा तो बख्शिश हो गई। अभी एक सही रिवायत नहीं है ये। जब इतने बड़े पैमाने पर काम हो रहा है तो फिर ऐसी रिवायतें और ऐसी बातें जो कमज़ोर हों वो फिर उस काम की वैल्यू को ख़त्म कर देती हैं, लोगों की नज़र में इमेज कर देती हैं। अगर तबलीगी जमात वाले यहाँ जो हैं सारे सिर्फ रियाज़ुस सालिहीन या और कोई सही हदीस का मजमूआ लेके चल रहे होते तो ये काम डबल हो चुका होता अब तक। बहुत से लोग कटे हैं इस वजह से कि भाई कुछ रिवायतें ज़ईफ़ हैं और कुछ कमज़ोर हैं, कुछ करामतों के वाक़यात हैं, तो उनकी वजह से काम में कमी हुई है। तो अगर शूरा में कुछ इस तरह की बात हो जाए ना, मैं तो छोटा मुँह बड़ी बात, बड़े उलमा से हमने ये बात सुनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी जिसमें मुफ्ती तारिक मसूद साहब खुद तस्लीम कर चुके हैं कि फ़ज़ाइल अमाल में बहुत सारी झूठी रिवायतें मौजूद हैं। तो मेरे भाइयों, इन्हीं झूठी रिवायतों में से कुछ आज हमें बताएंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। इसमें बड़ी बड़ी झूठ बताई गई है फ़ज़ाइल अमाल की, जिसे आप सुन के हैरान रह जाएंगे। तो मेरे भाइयों, वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। कोई ज़ईफ़ रवायत ही बता दें कि सैयदना अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन, यही उलुल अज़म असहाबे रसूल है ना, खुलफ़ाए राशिदीन सल्लल्लाहु अलैहि व वसल्लम व रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन। तो इनको तो कभी कोई दीदार इस तरह का नसीब नहीं हुआ। तो ये लोग ज़्यादा हकदार थे अल्लाह ताला को ख्वाब में देखने के या बाद के लोग? पहले के लोग। और अगर ये पैकेज गैर अंबिया के लिए होता तो सबसे पहला हक तो सैयदना मूसा अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम का था। सूरतुल अराफ में जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि क़ाला लन तरानी, तू मुझे नहीं देख सकता, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि बाद में मैंने नबी अलैहिस्सलाम के उम्मतियों को ख्वाब में ज़ियारत करवानी है, तो तुम तो उलुल अज़म पैगंबर हो, तो ख्वाब वाला पैकेज ऑफर किया जाता है। मैं ऑन द बिहाफ ऑफ सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम आपको गारंटी से कहता हूँ कि ख्वाब वाला पैकेज अगर मूसा अलैहिस्सलाम को ऑफर किया जाता वो कबूल कर लेते। हमें किया जाए, हम कबूल करने के लिए तैयार है। वो पैकेज ना पेश करना इस बात की दलील है कि ये एजाज उनको भी नहीं मिलने वाला था। अब ये दावे सूफिया के बारे में करना, इमामों के बारे में करना, बुजुर्गों के बारे में करना, तो ये लोगों ने उनके ऊपर झूठ बांधे हैं। इनकी तो कोई हैसियत नहीं है। सैयदना ईसा अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर लोगों ने झूठ बांध दिए। इस वक्त दुनिया में सबसे ओरियां और बड़ा शिर्क हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नाम पर लोग कर रहे हैं। इतने तो बुत परस्त नहीं है दुनिया में जितने क्रिश्चियंस हैं, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम का कोई इसमें कसूर नहीं है। अल्लाह ताला ने तो कुरान में उनकी तरफ से सफाई पेश की है। लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा हुवल मसीह इब्नु मरियम, बेशक वो लोग कुफ्र कर रहे हैं जो ये कह रहे हैं कि ईसा इब्न मरियम ही अल्लाह है। वक़ाल अल मसीह, जबकि मसीह तो खुद कहा करते थे या बनी इसराइल, ए औलादे याकूब, ए बनी इसराइल, उअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, उस रब की इबादत करो जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है। इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह व मअवाहुन नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, बेशक जो कोई अल्लाह के साथ शिर्क करेगा अल्लाह ने उस पर जन्नत हराम कर दी है, उसका ठिकाना जहन्नम है और वहां पर उसका कोई भी मददगार नहीं होगा। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, आमीन। तो मेरे भाई, कुरान में तो अल्लाह ताला ईसा इब्न मरियम की सफाइयां दे रहा है कि वो तो मुवाहिद थे,
ان کے ماننے والے مشرک ہوئے. اسی طریقے سے بزرگوں کے بارے میں، اماموں کے بارے میں اگر کوئی چیزیں منسوب ہوئی ہیں تو ہم بزرگوں کو یا اماموں کو تختہ مشق نہیں بناتے، الا یہ کہ کسی بزرگ نے جان بوجھ کے اپنے بارے میں کوئی جھوٹ پھیلایا ہو، اور وہ بھی ہم وثوق سے تو نہیں کہہ سکتے، اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے. فضائل اعمال شیخ زکریا کاندلوی صاحب کی، اس میں آپ فضائل قرآن والا چیپٹر نکال لیں نا، فضائل اعمال کا. اس میں وہ لکھتے ہیں کہ ایک رات امام احمد بن حنبل کو اللہ تعالیٰ کی خواب میں زیارت ہوئی. تو احمد بن حنبل نے سوال کیا کہ اے اللہ میں تیرا قرب حاصل کرنا چاہتا ہوں، سب سے آسان ذریعہ کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن. سر یہ قرآن اگر اللہ فرما رہا ہے کہ قرآن میرے تک پہنچنے کا ذریعہ ہے تو اس کے بعد تو کوئی گنجائش نہیں رہتی. وہ کہتے ہیں کہ احمد بن حنبل نے آگے سے پوچھا کہ یا اللہ سمجھ کے یا بغیر سمجھ کے؟ یار قرآن اللہ نے اس لیے نازل کیا تھا کہ لوگ آگے سے یہ سوال کریں گے کہ سمجھ کے کہ بغیر سمجھ کے. یہ مردے بخشوانے کا ذریعہ تھا. اور وہ احمد بن حنبل جسے عربی بھی آتی ہے اسے یہ کہنے کی ضرورت ہے یہ چور نے اپنی لنگوٹی چھوڑی ہے. یہ سمجھے کہ احمد بن حنبل جو ہے نا کوئی جنوبی پنجاب سے تھے یا کے پی سے تھے کہ جن کو پشتو آتی تھی اور عربی آتی نہیں تھی. ظاہر ہے وہ فضائل اعمال زیادہ تر کے پی میں پڑھی جا رہی ہوتی ہے نا. تو وہ آپ فضائل اعمال جو پڑھ رہے ہیں نا کے پی والے ہمارے پٹھان بھائی، ان کو بتائیں کہ احمد بن حنبل پٹھان نہیں تھے. وہ اگرچہ عجمی تھے لیکن عربی ان کی مادری لینگویج تھی. تو آگے سے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ چاہے سمجھ کے پڑھ چاہے بغیر سمجھ کے پڑھ. یعنی قرآن اس لیے نازل ہوا ہے، یعنی پورے کا پورا قرآن اس کے اگینسٹ کھڑا ہے. صرف سورۃ الانعام کی جو آیت نمبر 19 ہے وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ. اے نبی فرما دو قرآن میں نے اس لیے نازل کیا کہ اس کے ذریعے نصیحت کرو. اے نبی تم ان کو بھی اور جس تک یہ پہنچ جائے کتاب اس کے ذریعے نصیحت کرے. تو نصیحت جو ہے وہ سمجھ کے ہوگی یا بغیر سمجھ کے؟ سمجھ. فذکر بالقرآن من یخاف وعید. اے نبی قرآن کے ذریعے لوگوں کو نصیحت کریں جو اللہ کی دھمکی سے ڈرتے ہیں. تو قرآن تو سراپا ہدایت ہے، یہ سمجھ کے یا بغیر سمجھ کے. اور یہی وجہ کہ پھر آپ کو یہ لوگ جو ہے نا وہ یہی کہتے نظر آئیں گے جی میں اتنے سپارے پڑھتا ہوں تو میں اتنے، اور وہ بھی فضائل اعمال کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جی ایک بزرگ تھے روزانہ 3 قرآن پڑھتے تھے. اور پھر ایک اور کے بارے میں لکھتے ہیں کہ وہ 8 قرآن پڑھا کرتے تھے روزانہ کے. 8 قرآن روزانہ کے پڑھنا کیا پاسبل ہے؟ بغیر سمجھ کے بھی نہیں پڑھے جا سکتے. نہیں، یہ تو اس کے ساتھ کوئی اس کا تعلق ہی نہیں بنتا. بغیر سمجھ کے بھی 8 قرآن نہیں پڑھے جا سکتے. سر آپ کو 15 سے 20 منٹ تو چاہیے نا ایک سپارہ پڑھنے کے لیے بغیر سمجھ کے. تو آپ ذرا کیلکولیشن کر لیں کہ 8 قرآن کیسے پڑھے جا سکتے ہیں. 24 گھنٹے میں سونا بھی ہے، کھانا پینا بھی ہے، ٹائلٹ بھی ہے، سب کچھ چیزیں جڑی ہوئی ہیں. صحابہ نہیں پڑھ سکتے تھے جن کی جوان ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے، بخاری میں بھی اس کا کچھ حصہ موجود ہے کہ نبی علیہ السلام فرمایا تم میں سے کسی کی استطاعت ہے کہ رات میں 1/3 قرآن پڑھ لے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ہم میں کون ایسی استطاعت رکھ سکتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ سورہ اخلاص 1/3 قرآن کے برابر ہے. تو صحابہ نے تو نہیں کہا کہ بھئی ہمارے جو گھوڑے کے سم سے جو خاک اڑے گی وہ کسی ہمارے گھوڑے کی نتنوں میں بیٹھے تو کوئی بزرگ اس کو نہیں پہنچ سکتا، تو جب بزرگ 8 قرآن پڑھیں گے تو ہم کیوں نہیں پڑھ سکتے یا رسول اللہ؟ کہانی ہے نا، جو مرضی بیان کرو. جو میں کہتا ہوں صحیح مسلم میں وہ حدیث ہے کہ بنو سلمہ جو ہے مسجد نبی کے قریب شفٹ ہونے لگے. نبی الاسلام نے ان کا جھمگٹا دیکھا. میں کیا ارادہ ہے کہ یا رسول اللہ اتنی دور سے آتے ہیں اپنے گاؤں سے تو جماعت رہ جاتی ہے، چاہتے ہیں آپ کے پاس شفٹ ہو جائے، اتنی دور سے مشقت کر کے پیدل چل کے آنا پڑتا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ جتنے قدم چل کے آتے ہو نا اتنی نیکیاں تمہارے نامہ اعمال میں لکھی جاتی ہیں. تو انہوں نے پھر دوبارہ شفٹ ہو گئے وہ، اور انہوں نے ارادہ ترک کر دیا. واپس چلے گئے. تو میں کہتا ہوں یار یہ تو کہتے ہیں بزرگ جو ہے وہ ایک نماز مکے پڑھتے ہیں، دوسری مدینے پڑھتے ہیں، روحانی طور پہ تیسری بیت المقدس. صحابہ کو تو اپنے گھر مدینے کے گاؤں سے شہر میں شفٹ کرنے پڑ رہے ہیں. نبی اسلام کو تو بقول ان کے کہنا چاہیے تھا کہ بھئی آنے میں تکلیف ہوتی ہے تو اڑ کے آ جایا کرو. تمہارے گھوڑے کے نتنے میں بیٹھنے والی خاک سے بھی گئے گزرے جو بزرگان دین ہوں گے وہ تو اڑا کریں گے، تو تم نہیں اڑ سکتے. سر یہ کتابوں کا دین ہے. کتابوں کا دین بابوں کے دین سے بالکل مختلف ہے. جب تک
یہ بابیں نہیں نہ اکھڑتے اس وقت کتابیں نہیں ان کے اندر داخل ہوں گی. اب تو اللہ کا شکر ہے اکھڑ گئے ہیں, اب تو کبھی کوئی یاد کرواتا ہے تو یاد آتا ہے, تو ادروائز تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ سارا کا سارا معاملہ کلیئر ہو. اچھا پھر فضائل مال کے اندر انہوں نے نا صرف یہاں پہ دروازہ نہیں بند کیا قرآن کو سمجھنے کا, انہوں نے اس کو مزید انشور کیا اور انہوں نے کہا کہ قرآن پاک جو ہے نا اس کی تفسیر کے لیے, اس کو سمجھنے کے لیے 15 علوم چاہیے تاکہ بالکل انشور ہو جائے کہ کوئی ترجمے کی طرف جائے ہی نہ. اور وہ گنواتے گنواتے 14 علوم تک جب پہنچے ہیں نا, اور جب 15واں لکھا ہے تو لکھا 15واں وحبی ہے, گاڈ گفٹڈ, کہتے ہیں اللہ کی طرف سے. جو ہم کہتے ہیں نا نبوت وحبی ہے, ولایت کسبی ہے, یہ دو ٹرمز ہیں, یعنی جو آپ محنت کر کے حاصل کر سکتے ہیں اسے کہتے ہیں کسبی, یہ کسب حلال. تو نبوت کسبی نہیں ہے, وحبی ہے جسے اللہ تعالیٰ دے. تو وہ کہتے ہیں 15واں علم جو ہے وہ وحبی ہے, وحبی نہیں, وحبی بھی ویسے ہسٹری بڑھا ہے, وحبی. تو اب وہ کون شخص دعویٰ کر سکتا ہے کہ میرے پاس وہ وحبی علم ہے؟ تو اگر کوئی 14 علوم سیکھ بھی لے, ایون ویسے تو ان کے لوگوں کو 14 کے انعام بھی نہیں آتے ہوں گے, تو وہ پھر کہیں گے جی 15واں تو پھر بھی تھوڑے کول کوئی نہیں ہے کیونکہ تھوڑا فرقہ دوسرا ہے. تو یہ سب انہوں نے کہانیاں ہرڈلز رکھی تھی. قرآن کے دشمن ہے, ایسے دشمن ہے کہ کوئی بیچارہ اگر قرآن لے کے بیٹھے نا ترجمے سے پڑھنے کے لیے تو پہلی اس پہ قدغن یہ لگائیں گے جی بغیر وضو کے آپ قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. اب تو خیر ٹچ سکرین موبائل نے مسئلہ حل کر دیا ہے, وہ تو یہ بھی مانتے ہیں کہ اس کو آپ ہاتھ لگا سکتے. وضو کر کے کوئی بیٹھ جائے گا تو کہیں گے آپ نے ڈائریکٹ نہیں پڑھنا, کسی عالم سے جا کے پڑھنا ہے. عالم کے پاس جائیں گے تو وہ آگے تفسیروں کے چکر میں ڈال دے گا, وہ کہے گا جی اس کا تو ترجمہ ہے نا, یہ ترجمے میں سے ڈائریکٹ نہیں مطلب نکلنا, آپ نے جو انڈائریکٹ مطلب بھی نہیں نکلتا وہ آپ نے نکالنا ہے. اس میں سے جو اچھل اچھل کے ڈائریکٹ نکل رہا ہوگا نا وہ نہیں آپ نے نکالنا. مطلب ایاک نعبد و ایاک نستعین سے اچھل اچھل کے کیا نکل رہا ہے کہ اللہ کو پکارنا ہے, یہ نہیں آپ نے مطلب سمجھنا. آپ نے بابوں کے پکارنے کو بھی اللہ کا پکارنا سمجھنا ہے. اس طریقے سے یعنی یہ پھر ڈسیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور پھر یہ ان کے پاس ہتھیار ہے جی وہ 15واں علم وحبی ہے. وہ جناب سنبھال لو, وہ 15واں علم کس نے حاصل کیا اور کس نے بتایا. اچھا یہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ خواب اور بیداری کے بارے میں. ایک اور بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے فضائل حج شریف میں لکھا ہوا ہے. فضائل حج بھی فضائل اعمال کا ایک چیپٹر ہے لیکن الگ سے چھپتا ہے. بیسیکلی یہ پورا ایک نصاب تھا, اس کا نام تھا تبلیغی نصاب. تبلیغی نصاب کے اندر نا چیپٹرز تھے, فضائل نماز, فضائل قرآن, فضائل درود, فضائل حج, یہ بے شمار چیپٹرز تھے. انہوں نے پھر چھانٹی کر کے نا کچھ چیپٹرز کٹھے کر کے فضائل اعمال کے نام سے چھاپ دیے. ایک چیپٹر اسی میں سے کاٹ کے الگ کر کے فضائل درود بنا دیا, ایک چیپٹر فضائل حج بنا دیا. اور پلی اس کی یہ لی کہ یہ تو حج کے دنوں میں ضرورت ہے. آپ دیکھیں حج کے دنوں میں فضائل حج سے درس ہو رہا ہوتا ہے, فضائل مال سائڈ پہ پڑی ہوتی ہے. فضائل مال بھی بعد میں نام رکھا گیا. اصل یہ کتاب تھی تبلیغی نصاب, یعنی ان کا نصاب. اس میں سے فضائل مال نکالی گئی چند ایک چیپٹرز کو اکٹھا کر کے. فضائل حج علیحدہ سے چیپٹر چھپا ہوا ہے. اس میں وہ کہتے ہیں کہ ابدال میں سے ایک شخصیت کا بیان ہے. اب ابدال کون, شخصیت کون, ایکس وائی زی, وہ اس طرح کے ایک آواز آئی, بزرگوں نے فرمایا. وہ کہتے ہیں ابدال میں سے ایک شخصیت کا فرمان ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ان سے کسی نے حضرت خضر سے جب ملاقات ہوئی ان کی, حضرت خضر کے اوپر میرا آپ دیکھ لیں موسیٰ اور خضر والا, آپ کو بتاؤں گا یہ خضر ہے کون ہے اور انہوں نے کون سا خضر بنایا ہوا ہے. یہ لفظ ہے خضر. حضرت خضر سے ملاقات ہوئی ابدال میں سے ایک شخص کی, تو اس نے کہا کہ حضرت آپ تو اس امت کے بڑے بڑے اولیاء کے پاس گئے ہیں, آج تک آپ کو کوئی ایسا ولی ملا ہے جو مرتبے میں آپ سے بھی زیادہ ہو؟ ان کا ہاں جی ایک بندہ ملا تھا. انہوں نے کہا پھر دسو کون سی؟ وہ کہتے ہیں کہ میں مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا تھا اور محدث عبد الرزاق جو امام بخاری امام مسلم کے استاد ہیں, امام بخاری امام مسلم نے ان سے احادیث لی ہیں. مصنف عبد الرزاق اور مصنف ابن ابی شیبہ, یہ دو کتابیں ہیں جو ایک زمانے میں لکھی گئی, دونوں اب اردو میں ترجمہ ہو چکی ہیں. وہ کہتے ہیں جی محدث عبد الرزاق جو تھے نا وہ درس حدیث دے رہے تھے مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کے, تو لوگ ان کے گرد جھمگٹا لگائے بیٹھے ہوئے تھے, اور ایک نوجوان جو ہے نا وہ یوں کر کے نا
अपने गिरबान में सर दिए हुए कोने में बैठा था, वो दरस हदीस नहीं सुन रहा था। तो कहते हैं हजरत खजीर कहते हैं मैं उसके पास गया और मैंने कहा कि इतने बड़े मुहद्दिस मस्जिद नबी में दर्स दे रहे हैं और तुम उनका दर्स सुनने की बजाय साइड पे बैठे हुए हो। तो कहते हैं उसने ना सर भी नहीं उठाया, उसी हालत में कहा कि लोग जो है ना ये तो अब्दुल रज़ाक से हदीसें सुन रहे हैं, हम तो डायरेक्ट रज़ाक से सुनते हैं। जी जी जी, ये यानी ये बात और गुलाम कादियानी के दावे में क्या फर्क है? यानी अल्लाह का वो सुन रहे हैं, डायरेक्ट अल्लाह का से सुन रहे हैं। तो अच्छा, वो खजीर कहता है मैं परेशान हो गया। उसने कहा अच्छा बताओ कि अगर तुम इतना ही समझते हो अपने आप को तो बताओ मैं कौन हूं। तो वो कहते हैं कि जी उस शख्स ने सर उठाए बगैर कहा कि अगर मैं गलती पर नहीं हूं ना तो तुम खजीर हो। वैसे जो इसको जरा मिर्चें लगा के लिखते हैं ना, तो वो कहते हैं जी उन्होंने जनाब ना इंज निगाह उत्ते उठाई, फिर उन्होंने थल्ले देखा, फिर सज्जे वेख्या इंज करके, फिर खब्बे वेख्या, फिर सामने देखा, फिर अपने आप को देखा। उन्होंने कहा जी भाई मैंने देखा है ना खजीर इस वक्त ऊपर है ना नीचे है, ना दाएं मुझे नजर आया दूर तक ना बाएं। या तू खजीर है या मैं हूं, तो मैं तो है नहीं हूं, तू ही है। पीछे भी कोऑर्डिनेट्स उन्होंने लोकेट कीते ने, ओंदे ओंदे पहुंच गए लबदे लबदे। तो ये हैं लोगों के दावे। आप तो बात कर रहे हैं ख्वाबों में देखने की, ये तो ख्वाबों से भी अगले वर्जन में जा चुके हैं। तो मेरे भाइयों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस झूठ को आपको ये झूठ जो है आपको समझ में आई होगी। तो आपको क्या लगता है ये कहानी सारे झूठे हैं या सच्चे हैं? आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, हमारा नया चैनल है हिदायत का रास्ता, उसे भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।